السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ برادران ملت اسلامیہ، ایک گزارش لے کر آپ کے سامنے آیا ہوں۔ شہر حیدرآباد ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں مجبور، لاچار، غریب لوگوں کے ویڈیو کلپس بنا رہے ہیں۔ ویڈیو کلپس بنا کر اس کے اوپر کیو آر کوڈ ان کا نہیں بلکہ اپنا دے کر ایک چندے کا دھندا بہت تیزی کے ساتھ شہر حیدرآباد نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں چل رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مجبور لوگوں کو دنیا میں رکھا ہے، بالکل رکھا ہے، ہمیں مدد کرنا بھی چاہیے، لیکن مدد آپ ایسا نہیں کرنا ہے۔ اللہ جب آپ کو استطاعت دیا ہے، آپ کو معلوم ہے، تو وہ مجبور کے پاس آپ جائیں، اپنا وقت نکالیں، نکال کر اس کے ہاتھ میں آپ پیسہ رکھیں اور ضرور بہ ضرور ان کو یہ بات بولیں کہ پورے پیسے آپ کا حق ہے، آپ خود استعمال کریے۔ اگر کوئی جبر کرتے ہوئے کوئی چندہ خور آپ سے واپس یہ پیسے اگر مانگ رہا ہے، تو یہ میرا فون نمبر ہے، آپ کبھی بھی مجھے کال کیجئے، ہم اس کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیں گے۔ بتائیے، یہ چندے کا دھندا بہت تیزی سے شہر حیدرآباد ہی نہیں، اضلاع میں بھی اور پورے ہندوستان میں چل رہا ہے۔ اسلام میں یہ نہیں ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ دولت دے دیا، آپ ان کو دے رہے ہیں، آپ کی دولت کہاں پر استعمال ہو رہی ہے آپ کو پتا نہیں۔ اسلام کا یہ شعار رہا ہے، یہ طریقہ کار رہا ہے، مجبور کے پاس آپ خود جائیں، اس کی مدد اپنے ہاتھ سے کریں، اور آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ مجبور کتنی مجبوری میں ہے اور اس کو آپ کو کتنی اور آپ کی طرف سے کتنی آپ کی مدد کی اس کو ضرورت ہے۔ میری یہ کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے پیسے کو بچائیں، اور جب آپ کا محنت کا پیسہ ہے تو محنت کا پیسہ کہاں پر لگ رہا ہے آپ کو بھی یہ معلوم ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نیک توفیق عطا فرمائے اور صحیح طریقے سے ہمیں لوگوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔